جی السلام علیکم، کیا حال ہے آپ سب کے؟ کیسے ہیں آپ کے لاڈلے شہزادے، مستانے دیوانے؟ یہاں پہ بھی الحمدللہ سب کچھ بالکل ٹھیک ہے۔ اور آج میری صبح ہوئی اس مہکتی ہوئی بارش کی آواز کے ساتھ، فائنلی بادلوں کی ناراضگی ہم سے ختم ہو گئی اور لاہور میں عالی شان موسم ہو گیا۔ ایسا موسم ساتھ ہو اور ویکینڈ بھی آپ کے پاس ہو تو ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ الاف داؤد گھومنے پھرنے نہ جائیں؟ تو ہم لوگوں نے پلان بنایا کہ آج ہم لوگ دی ونڈر ورلڈ جائیں گے۔ ونڈر ورلڈ کے وزٹ سے پہلے میں آپ کو ونڈر ڈنر دکھاتی ہوں، جس میں الاف داؤد نے اپنے پھوپھو کے لیے چھوٹی سی برتھ ڈے ڈنر کی سیلیبریشنز کی تھی، کارڈز بنائے تھے اور لائٹنگز میں نے کی تھیں۔ اور جی ہم پہنچ گئے، اٹ واز سو مچ فن، بہت کڈس فرینڈلی ہے، بڑے بھی انجوائے کر سکتے ہیں۔ ہم کئی دفعہ یہاں پہ گئے ہوئے ہیں لیکن دس ٹائم دے انجوائڈ دا موسٹ، کیونکہ بڑے ہو گئے ہیں، انہوں نے گیمنگ زون بھی ٹرائی کیا اور ساری سلائڈز لیں۔ اور ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ الاف داؤد واپس بنا کسی ٹوائے کے آ جائیں؟ تو دس ٹائم وی بوٹ دیز مائکس، سو لیٹس ہیو الاف داؤد کنسرٹ گائز اینڈ انجوائے۔ Ready!